गुवाहाटी को जुर्रत नहीं हुई ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी पर फतवा लगाने की, नहीं हुई, होगी भी नहीं। ओ गुवाहाटिया, ओ तू मर सकना है, ओ गुवाहाटिया जहर दा प्याला पी सकना है, ओ गुवाहाटिया, ओ इधर देख, ओ गुवाहाटी इधर देख, ओ तू जहर का प्याला पी सकता है, और तू मर सकता है, तू रेजा रेजा हो सकता है, लेकिन तू ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी पर, मौलवी सनाउल्लाह पर फतवा लगाने की जुर्रत नहीं करेगा। और ये देख, ये गुलशन असरार का तूने हवाला पेश किया, बात क्या थी? मुसल्लमा कुतुब पेश की जाएगी, ये हमारी मुसल्लमा कुतुब में से नहीं है, ये हमारी मुसल्लमा कुतुब में से नहीं है, इसका हवाला साफ, ये हमारी मोतबर किताब नहीं है। और देख, ये तेरा मौलवी अब्दुर्रहमान कैलानी, और तेरा अब्दुर्रहमान कैलानी वो कहता है मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, और तेरा अब्दुर्रहमान भी काफिर हो गया। और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी को कहता है, क्या कहता है? रहमतुल्लाह अलैह। ओ बताओ, इस पर भी फतवा लगाओ। और फिर ये देख तेरी पेशाब वाली इबारत, वो मैंने उस जवाब दे दिया फतावा शामी में, क्या लिखा था? फला युरखस, उसकी इजाजत नहीं है, ये खा गया। अच्छा ये पेश कर दो। और फिर ये देखो, इसको पेश किया, इसको पेश किया, तारो हवाला दो ना यार, शाह वाला। और तेरा ये मौलवी सनाउल्लाह अमरतसरी, तू तो कहता है ना पेशाब के साथ लिखना, ये क्या कहता है? कहता है ऊंट का पेशाब पीना मरीज के लिए हदीस में है, मगर बड़ी मकरूह चीज है। कैसे जायज हुआ? हिंदू लोग औरत को निफास की हालत में गाय का पेशाब पिलाते हैं, क्या बाइस एतराज है? जवाब, हदीस शरीफ में बतौर दवाई इस्तेमाल करना जायज आया है, जिसको नफरत हो वो ना पिए, लेकिन हिल्लत का एतकाद रखे। और तुहाडे नजदीक ते बॉल है ही पाक है, और तुहाडे नजदीक ते बॉल पीना जायज है, और जिन्ना दे नजदीक बॉल पीना जायज है, और किस मुंह नाल हवाला पेश कीता ही? ओ बॉल पीना लियो, ओ बॉल पीनी कौम है। अब निकाल दांत ना, अब तेरे दांत निकाल अपने दांत। ओ बॉल पीनी कौम ये कहता है कि बॉल पीना जायज है, उठाइए। और फिर ये किताब केड़ी है यार? और फिर देख फतावा शामी में ये लिखा हुआ है, जाजा कत्लहू ले अन्नल अहदा माकूदुन माहू, जाजा कत्ल। फतावा शामी में तो लिखा है जो सिम्मी नबी को गाली दे उसको कत्ल किया जाएगा। और ये क्यों खा गया? अल्हम्दुलिल्लाह तेरा वो इतराज भी खत्म हो गया। अब जरा जिगर को थाम, अब देख ये तेरा मौलवी क्या कहता है। या देखो अल जामिउल फरीद, इसमें ये कई रिसाले हैं। ये देख ये क्या कहता है, ये तुम्हारी मोतबर किताब है। नौज़ बिल्लाह, मेरे मुसलमान भाइयों दिल पे हाथ रख लेना, ये कितनी बड़ी गुस्ताखी किया इसने नबी पाक की। कहता है फल कब्रुल मुअस्समुल मुक़द्दस वसनुल वसनमुन बेकुल्ले महानिल वसनियत लौ कान नासु याकिलून। ओ मेरे भाइयों, अगर मुझे इस खबीस इबारत का रद्द करना मकसूद ना होता, मैं ये अल्फाज भी अपनी जुबान पर ना लाता। वो क्या कहता है कि नबी पाक की कब्र मुअज्जम मुकद्दस, कहता है वसन है, सनम है, बुत है। और नबी के दुश्मनों
اور نبی کی قبر انور کو بت کہنے والوں، تمہارا نبی سے تعلق کیا ہے؟ اور جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو اس نبی کی قبر معظم کو اوے بت کہتے ہوئے تمہیں حیا نہ آیا اور تمہیں شرم نہ آئی؟ اتنے بے شرم ہو گئے، جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو اسی نبی کی قبر انور کو بت کہہ دیا۔ اور بت تو پلید ہے، بت پلید ہے، بت کہاں جائیں گے؟ جہنم میں، بت جہنم میں جائیں گے، بت پلید ہے۔ اور ظالمو، تم نبی کی قبر کو بت کہہ کر میرے آقا کی کیا گستاخی کرنا چاہتے ہو؟ اور نبی کی قبر انور کو بت کہتے ہو؟ تم گستاخ رسول ہو، تم نبی کے گستاخ ہو۔ ہم نے ثابت کر دیا، پہلی عبارت بھی پیش کی، مولوی اسماعیل دہلوی کی صراط مستقیم والی، اس کا بھی جواب نہیں آیا، یہ مر جائے گا، اس کا جواب نہیں دے گا۔ وہ بخاری شریف میں تجھ کو بخاری شریف کی حدیث دکھاؤں۔ بخاری شریف ہے، سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھا رہے تھے، لمبی حدیث ہے، میں اس کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں، یہ حوالہ نکالیے۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھا رہے تھے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ حضور کے پیچھے نماز ادا کر رہے تھے۔ دوران نماز میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، صحابہ نے تالی بجائی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے محسوس کیا میرے آقا تشریف لائے ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی حضرت ابوبکر صدیق آپ نے نبی پاک کی وجہ سے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا نماز میں۔ او این نماز کی حالت میں تعظیم مصطفیٰ، او این نماز کی حالت میں تعظیم مصطفیٰ کرنے والا کون ہے؟ خیر الناس بعد الانبیاء حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میرے آقا نے اشارہ فرمایا ابوبکر اپنی جگہ پہ قائم رہے، لیکن پھر بھی حضرت ابوبکر صدیق پیچھے ہٹ گئے۔ میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھائی، جب سلام پھیرا فرمایا ابوبکر جب میں نے کہا تھا، فرمایا تھا، پھر پیچھے کیوں آ گیا؟ عرض کیا اب ابن ابی قحافہ کے لائق نہیں کہ وہ رسول اللہ کا امام بنے۔ دیکھو این نماز کی حالت میں نبی پاک کے صحابہ نے حضور کی تعظیم کی۔ اور ظالموں، تمہارے نزدیک تو شرک ہوا نا؟ اور تم تو کہتے ہو نبی کے خیال سے بیل اور گدھے کا خیال بہتر ہے، اور تمہیں او بیلو، اور تمہیں بیل اور گدھے کا خیال مبارک ہو، ہمیں مصطفیٰ کا خیال مبارک ہو۔ بخاری شریف ہے، بخاری شریف ہے، حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے شاگرد نے پوچھا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کیا نماز میں زور اور عصر میں حضور قرات کرتے تھے؟ کہا کرتے تھے۔ توجہ، بات سن ادھر، اب دل تھامنا، حوصلہ رکھنا، اب تو بھی داد نکالنا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہاں نبی پاک علیہ السلام قرات کرتے تھے۔ پوچھا آپ کو کیسے علم؟ کہا حضور کی داڑھی مبارک حرکت کرتی تھی، حضور کی داڑھی مبارک کی حرکت کرنے سے ہمیں علم ہوا زور اثر میں مصطفیٰ کریم قرات کرتے ہیں۔ پتا چلا صحابہ کرام تو نماز میں بھی نبی کی زیارت کیا کرتے تھے۔ ظالمو، تم کہتے ہو نبی کا خیال آ جائے تو نبی کے خیال سے معاذ اللہ بیل اور گدھے کے خیال سے معاذ اللہ نبی کا خیال برا ہے۔ اور تمہارا حضور سے کیا تعلق ہے؟ اور تمہارا نبی سے کیا تعلق ہے ظالمو؟ اور تم نبی کے گستاخ ہو، تم گستاخ رسول ہو۔ اور کوٹی نہ تو نے اس کا جواب دیا نہ دے سکتا ہے، اور تم مر سکتا ہے، رب کعبہ کی قسم تو اس کا جواب خواجہ پر فتویٰ، ثناء اللہ پر فتویٰ، عبد الرحمن کیلانی پر فتویٰ اور نہیں لگائے گا۔ ہائے، نواب صدیق حسن بھوپالی کا حوالہ پیش کیا تھا، وہ تو سعودی ریال سمجھ کر کھا گیا۔